ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਚੱਲੇ ਗਏ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰਾ ਜਗਾ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦਿਓ। ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰਾਏ ਵਿਸਾਲ, ਨਾਰਾਏ ਤਹਮੀਦ, ਨਾਰਾਏ ਹੈ। ਅਤਾਇਨ ਕੀ ਵਿਰਾਸਤ ਹੈ, ਸਖਾਇਨ ਕੀ ਵਿਰਾਸਤ ਹੈ। ਮਾਇਸ਼ਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਜਮਾਲ ਪੁੱਤਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਰੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਮਾਇਸ਼ਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖੇਡ ਰਹੇ ਹੈ। میرے آقا کا بہت خوش ہوئے، میرے آقا فرماتے ہیں اللہ اس پہ راضی ہو جائے جس نے میرے بچوں پہ مہربانی کی ہے۔ دعا کے شہزادے کہتے ہیں نانا جان کسی اور نے نہیں، ہماری امی عائشہ نے ہمارے پر مہربانی کی ہے۔ تو میرے آقا نے کیا جملہ کہا، ذرا غور سے سنو، دل اور دماغ کی کھڑکیاں کھول کے سنو۔ میرے آقا نے فرمایا اللہ کی قسم عائشہ تمہاری ماں ہے۔ اللہ ایک دفعہ نہیں، دو دفعہ نہیں، تین دفعہ میرے آقا نے فرمایا اللہ کی قسم عائشہ تمہاری ماں ہے۔ تو پھر میں کیوں نہ کہوں تو ہے خاتون جنت کی ماں عائشہ۔ سبحان اللہ، حضرت عائشہ کا ذکر کرنا ہے، ذرا اللہ تعالی سبحان اللہ کہہ دیں تو ہے خاتون جنت کی ماں عائشہ۔ کوئی دنیا میں تجھ سا کہاں عائشہ، تیری پاکیزگی اور تقدیس کا اے گواہ خالق تو جہاں عائشہ، تیری پاکیزگی اور تقدیس کا اے گواہ خالق تو جہاں عائشہ۔ جتنا آقا اور صدیق میں پیار ہے اس پیار کی ہے داستان عائشہ، سورہ نور میں جس کا ہے تذکرہ ہے اسی نور کی ہے نشاں عائشہ۔ رب نے قرآن میں خود بتایا ہمیں ہم سبھی مومنوں کی ہے ماں عائشہ۔ سبحان اللہ، تو بیٹھے ہو کہ سبحان اللہ، تو آدم نے جنت کی ماں عائشہ۔ کوئی دنیا میں تجھ سا کہاں عائشہ، تیری پاکیزگی اور تقدیس کا اے گواہ خالق تو جہاں عائشہ، سورہ نور میں جس کا ہے تذکرہ ہے اسی نور کی ہے نشاں عائشہ۔ جتنا آقا اور صدیق میں پیار ہے اس پیار کی ہے داستان عائشہ۔ رب نے قرآن میں خود بتایا ہمیں ہم سبھی مومنوں کی ہم عائشہ۔ تیری حضور کی عظمت کا کیا ذکر ہو، خود گواہ ہے مدینہ و مکہ عائشہ۔ تیری حضور کی عظمت کا کیا ذکر ہو، خود گواہ ہے مدینہ و مکہ عائشہ۔ حضور آقا نے چھوڑا نہیں آپ کا، پھر بھی آپ نے جنت وہاں عائشہ۔ آپ نے کون نہیں کہہ رہا میرا کا طبیعت خراب ہے، میرا کا ساری بیویاں کا ٹھگی کا، میرا کا فرمان دینا اگر تسی اجازت دیو تو میں اس جگہ بیماری دے ایام گزارنا چاہنا جتے میں نے سکون ملتا ہے۔ ساری بیویاں سوچ رہی ہیں کہ آقا کتنا انتخاب کر دیں، انہوں نے کہا ساڈے کو اجازت دے، میرا کا تو نہیں دیتا اور آپ کر سکتے ہو۔ میرا کا فرمان ہے کہ میں شہر میں آرام کروں گا، میں شہر میں آرام کروں گا۔ پھر ابو بکر کو بلایا کہ ابو بکر جتے نبی وصال کر جائے ਉਤੀ ਨਫਰ ਕਰੀਦਾ ਨਬੀ ਨੂੰ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਈਦਾ। ਮਤਲਬ ਸਮਝ ਇਹ ਆ ਗਈ ਕਿ ਅਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਗਿਆ ਸ਼ਾਹ ਜਰਾ ਚੱਲਾ ਤੇਰੇ ਹੁਜਰੇ ਦੀ ਉਜ਼ਮਤ ਕਾ ਕੀ ਸਿਕਰ ਹੋ ਖੁਦ ਗਵਾਹ ਹੈ ਮਕੀਨਾ ਮਕਾ ਆਸ਼ਾ ਹੁਜਰ ਆਪਾ ਨੇ ਛੋੜਾ ਨਹੀਂ ਆਪ ਦਾ ਫਿਰ ਜਿੱਤੀ ਕਬ ਨੇ ਜੰਨਤ ਵਾਹ ਆਸ਼ਾ। اب دوسرا برتن کیوں لائی؟ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں خاص دنوں میں ہوں۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ عائشہ پرستی کو اللہ نے ہمارے گھر سے دور کر دیا، میں اسی جگہ سے پیوں گا جہاں سے ہمارے پانی پیا تھا، وہیں سے میرے نبی نے پیا، تیرے دہن کا چبایا ہوا
پسند نبی نے سماع کیا لگے تو پیارے پہ موت پہ نے اسی جگہ سے نبی نے کیا تیرے حجرے کی عظمت کا کیا ذکر ہو خود گواہ ہے مکینوں مکہ عائشہ حجرہ آقا نے چھوڑا نہیں آپ کا بیٹ دی اپنے جنت وہاں عائشہ کوئی بھوکے تیرے پاک کردار پر کھینچ لیں گے ہم اس کی زبان عائشہ کوئی بھوکے تیرے پاک کردار پر کھینچ لیں گے ہم اس کی زبان عائشہ میرے سنا خاص کو چوکی سے تشریف لائے ہوئے محمد فیاض حسین صدیقی صاحب وہاں گلخورا انداز پر ہمارا دل نمائش روشن فرما نعرہ تکبیر ہمیں تھوڑی وقت بلند کرنے کا وہ آقا ہے جو غلام دل کی کافی ہوتا ہے کہہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق